dynamic, success the junior college. Enter to win. Masters in MPC and BPC. السلام علیکم ناظرین, آئین ڈالتے ہیں آج کی ایک اہم خبر پر. مکرم علی صدیقی جو کہ ایک سوشل ایکٹیویسٹ ہیں, جب بھی غریب غربہ عوام کے اوپر مصیبت کا وقت آتا ہے اس وقت میں سب سے آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں مکرم علی صدیقی. چاہے وہ کووڈ کے پیشنٹ ہو تو ان لوگ کے لیے دواؤں کا انتظام کرتے ہیں اور گھرے گھر دوائیں بھی پہنچاتے ہیں. لیکن آج جو ہے مکرم علی صدیقی کی جانب سے بڑا بہترین کارنامہ کیا گیا ہے. حیدرآباد پرانے شہر کے مختلف جگہوں پر اور نیو سٹی کے مختلف جگہوں پر جہاں کہیں بھی غریب غربا عوام رہتے ہیں وہاں پر انہوں نے راشن کٹ تقسیم کی ہے. وڈا پلی, چنتل میٹ, بھنڈی پٹنم, سلیمان نگر, ایسے کئی جگہوں پر گھرے گھر راشن کٹ بانٹے ہیں مکرم علی صدیقی. تو آئیے مکرم علی صدیقی کا یہ بہترین کارنامہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں. بس رکھ دو رائٹ آ جاؤ. چلو ادھر لو, اندر ہی اندر ہی. السلام علیکم. الحمدللہ آج آپ سب کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج سے الحمدللہ راشن کی تقسیم کا کام شروع ہو چکا ہے. اور ہم آپ سب کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ راشن کی تقسیم کا کام ہم گھر گھر آ کر انشاءاللہ تعالی آپ کو راشن پہنچائیں گے. چاہے وٹے پلی ہونے دیجئے, سلیمان نگر, چنتل میٹ, راجندر نگر, مہدی پٹنم کے علاقے, وجے نگر شہر کے جتنے بھی علاقے جہاں پہ راشن کی ضرورت ہے, ہم انشاءاللہ زیادہ تر علاقوں پہ ہم خود آئیں گے, آپ کے گھر تک انشاءاللہ راشن پہنچائیں گے. یہ راشن کی تقسیم کی مہم انشاءاللہ ہم آج سے شروع کرے ہیں. اور میرے ساتھ جتنے بھی حضرات جو میری ٹیم بن کے کام کر رہے ہیں, رات دن یہ راشن کا کام کر رہے ہیں, ان کا بھی میں تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور انشاءاللہ کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کئی لوگوں کو کھانے کے لیے, راشن کے لیے بہت زیادہ تکلیف ہو رہی تھی, تو ہم یہ راشن کا کام انشاءاللہ آج سے شروع کرے ہیں. اور یہ کام انشاءاللہ لاک ڈاؤن کے تمام دنوں میں جاری رہیں گا, یہ کام رکنے والا نہیں ہے. نہ یہ کام رکیں گا, نہ ہمارا میڈیسنز کا کام رکیں گا. ساتھ ہی ساتھ آپ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کے ذریعے سے میں ان تمام حیدرآباد کے غیور مسلمان اور غیور صاحب استطاعت لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ پچھلے سال لاک ڈاؤن میں بہت ہی بہترین طریقے سے راشن کی تقسیم کی مہم ہر محلے میں چلی. اس سال پتا نہیں کہ اس طریقے سے کام نہیں ہو رہا ہے,
तो मैं सारे उन साहेबे इस्तात मेरे भाइयों से गुजारिश करता हूं कि आप अपने अपने मोहल्ले में अपने गरीब मुस्तहिक भाइयों में राशन की तकसीम की मुहिम आप भी शुरू करिए, हम भी यहां से शुरू करें और इंशाल्लाह ये काम हम जारी रखेंगे। साथ ही साथ मैं सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के जरिए से ये दुआ भी करता हूं कि इस काम में अल्लाह हमसे जो काम ले रहा है सारी जिंदगी ता हयात अल्लाह हमें उस काबिल बनाए कि हम अल्लाह की बताई हुई राह पे चल सकें, साथ ही साथ अल्लाह की बताई हुई राह पे अपने मालों को खर्च कर सके। अल्लाह हमारे इस काम को कबूल करे। सलाम अलैकुम। जर्मन टेन हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुतालिक हर मरीज यहाँ शिफायाब इनाम याफ्ता। डॉक्टर मीर जवाद जार खान सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, आईसीयू, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गायनेकोलॉजिस्ट की खिदमत हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन टेन ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150 अतापुर, हैदराबाद।